बंटी और बबली खुद ही अपनी हरकतों की वजह से बेनकाब हो जाते हैं। अब आप देखें कि ये जो अंगूठी बेची गई है, इसके बेचने पर कई सवालात जन्म ले बैठे हैं और कौन-कौन से सवालात इनके ऊपर उठ खड़े हुए हैं और लोगों को इनके ऊपर मज़ीद शक होने लगा है कि ये फ्रॉड कर रहे हैं देखने वालों के साथ। कंटेंट क्रिएटर का काम होता है एंटरटेन करना, लोगों को अपनी डेली लाइफ दिखाना, अपने कंटेंट बना के दिखाना और अपनी ज़िंदगी से मुतालिक जो छोटी-मोटी चीज़ें इंसान की आती रहती हैं, हर फैमिली में कोई ना कोई क्राइसिस आते हैं, परेशानियाँ आती हैं, वो दिखाना। लेकिन एक कहानी को इतना लंबा खींच दिया गया, रो-रो कर दुनिया को दिखाया जा रहा है, मगर घर वालों को इतना सा भी रहम नहीं आ रहा। सोचने और समझने वाली बात है। आज फिर से इतना खर्चा कर दिया गया। 2 दिन पहले तो अंगूठी बेची गई थी। ये खर्चे कैसे हो रहे हैं? ये तमाम चीज़ें सवालात को जन्म दे रहे हैं। एक कैंसर पेशेंट जो कि 3 बच्चों की माँ भी है, घर वाले वैसे साथ नहीं दे रहे इसके, घर वालों को इसके ऊपर ज़रा भी रहम नहीं आ रहा। लेकिन वहीं पर काम वाली भी इनके घर पर नज़र नहीं आती, वो भी भाग गई। वाह! क्या बात है! उसके बाद भी मैं कहती हूँ क्यों कौन से ऐसे वो कहते हैं ना ताकत की चीज़ खाई हुई है, सलाजीत क्या कहते हैं, वो खाया हुआ है इसने कि भाई घर भी संभालती है, बाहर कपड़े देखने भी चली जाती है, बुटीक भी खोलने वाली है, फिर जी अंगूठी बेचने भी चली जाती है। ये तमाम चीज़ें ना इनकी हरकत को बेनकाब कर रहे हैं। 2 तस्वीरें मैंने आप लोगों को दिखाई जो कि नौशीन सिस्टर की हैं, जो कि कैंसर सर्वाइवर हैं। कल मेरे पास एक कमेंट आता है जिसमें मुझे कहा जाता है कि लोग भी बड़े अजीब हैं कि जो सच में अपनी बीमारी दिखा रहे हैं, अपनी तकलीफ़ दिखा रहे हैं, जैसे कि नौशीन सिस्टर, हिना आसिफ, ये तमाम लोग अपनी बीमारियां लोगों को दिखा रहे हैं, अपनी कहते हैं ना ट्रीटमेंट, वो तमाम चीज़ें लोगों को दिखा रहे हैं। फिर भी लोग इनको देखने के बजाय इन फ्रॉडियों को देखते हैं जो कि लोगों को घेरने की कोशिश करते हैं, मांगने की कोशिश करते हैं। अब फिर से आ जाते हैं वही सिंपैथी व्लॉग बनाया। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। बंटी और बबली ने एक बार फिर से अपना नया ड्रामा जन्म दे दिया है और वो ड्रामा इसलिए क्योंकि अब वो बीमारी इनके लिए गले की हड्डी कांटा बन चुका है, जो ना निगल सक रहा है ना उगल सक रहा है। रिएक्शन वालों ने इनकी दौड़ें लगवा दी हैं। जो अस्पताल हमें नज़र नहीं आ रहा था, जो इलाज हमें नज़र नहीं आ रहा था, अब मजबूरन छोटे-छोटे से हॉस्पिटल जाके वो क्लिप दिखाने पे मजबूर हो गए हैं, वो बीपी चेक कराने पे मजबूर हो गए हैं। अब क्या करें, कुछ तो करना है। लेकिन वहीं पर एक नया टॉपिक जो जन्म लिया है कि फिर से बुटीक खोली जा रही है। इतनी बड़ी बीमारी कि जिसमें एक इंसान टूट जाता है, बिस्तर से हिल नहीं सकता। डॉक्टर ऐसे मरीज़ को कहता है कि आपने आराम करना है, सिर्फ़ आराम करना है। लेकिन ये ख़ातून कौन सी सलाजीत खाई हुई है कि इसमें इतने पहिए लग चुके हैं कि उड़ती फिर रही है। हम जो ख़वातीन हैं, अल्लाह का शुक्र है जिनको हम में से किसी को कोई ऐसी बीमारी नहीं है, अल्लाह माफ़ करे, वैसे तो इसको भी नहीं है, ये मैं आपको बता दूँ। तो जनाब वो घर के डेली जो काम होते हैं ना, जबकि हमारे घर में मासी भी है, काम करने वाली हेल्पर भी है, वो करके भी जाए उसके बावजूद इतना काम होता है बच्चों के साथ घर का कि हम थक के टूट जाते हैं। या जिस दिन हमें कहीं बाहर शॉपिंग पे जाना होता है तो हमारी कोशिश होती है कि हम खाना बाहर से लेते हुए आ जाएं, और फिर भी हमारी हिम्मत टूट जाती है। लेकिन नहीं भाई, अब आप यहाँ देखें कि ये ख़ातून एक तो इतनी बड़ी बीमारी में मुब्तला, फिर उसके बाद अब ये बुटीक खोलने जा रही है, और फिर जो अंगूठी बेची है ना उसने, तो मैं कहती हूँ वाह वाह, एक और चीज़ को बेनकाब कर दिया। वो ऐसे कि आपके पास अपनी बीमारी के इलाज के लिए पैसे कहाँ से आ रहे हैं जब आपके पास बुटीक के लिए पैसे नहीं थे, आपने अंगूठी बेची? पहला सवाल। दूसरा सवाल कि इस मर्ज़ में मुब्तला ख़ातून इतनी एक्टिव कैसे हो गई कि घर में हेल्पर नहीं है, छोटे बच्चों का साथ है, फिर रो रो के दुनिया को रील्स बना के दिखाया जाता है कि मेरा दर्द, मेरा वो, कुरान लुटाया जा रहा है। एक मेरे पास कमेंट आया जिसमें कहती हैं ख़ातून कि अब तो इन लोगों से डर लगने लगा है कि ये कुरान और नमाज को बीच में लेके आ रही है, इनको खौफ खुदा बिल्कुल ख़त्म हो गया है। इस तरह की ये लोग हरकतें करें, इनको ज़रा शर्म नहीं है। और बिल्कुल ये हकीकत है कि आप ऐसी ऐसी चीज़ें सामने लेके आ रहे हो, कुरान और नमाज और इस तरह की हरकतें कर रहे हो कि जिससे आप लोगों के ऊपर, लोगों को मज़ीद शक हो रहा है कि आप अपना रोना किस तरीके से दुनिया को सुना रहे हो। अल्लाह को रोना दिखाओ खामोशी से। अल्लाह को जो इबादत है ना, वो दिखावे की नहीं पसंद। बंटी और बबली याद रखना, अपना रोना अल्लाह से शेयर करो, जो भी तकालीफ़ हैं जो भी हैं वो अल्लाह दूर करेगा। और दूसरा, आपकी फ़ैमिली आपका सपोर्ट होती है। अब दुनिया से ये सिंपैथी मांग रही है, दुनिया के सामने दुआएं की
دعاؤں کی اپیل کر رہی ہے، دنیا کے سامنے یہ اپنے رو رہی ہے، مگر اس کی گھر والوں کو اس کے آنسوؤں پہ، اس کی تکلیف پہ ذرا بھی رحم نہیں آ رہا، وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ چلو سب بہن بھائی ایک طرف، ماں کا کلیجہ کیسا مان رہا ہے اس چیز کو کہ بیٹی اتنی بڑی بیماری میں مبتلا ہے، 3 بچوں کا ساتھ ہے، گھر کیسے چل رہا ہے، پھر رونے دھونے کاروبار کے لیے انگوٹھی بیچی جا رہی ہے۔ ان سے میرا سوال ہے تمام ویورز کی جانب سے کہ جب آپ کے پاس اپنی بیماری کے لیے پیسے نہیں ہیں، اس کے لیے بھی آپ لوگوں کے سامنے رونے دھونے کرتے ہیں، اور پھر آپ اپنی بوتیک کے لیے انگوٹھی بیچ کر آ گئے۔ یہ تو آپ کا وقت ہے بیماری کے علاج کا، بوتیک کا کیسے آپ کے پاس وقت نکل آیا؟ جو بھی شخص جتنی بڑی بیماری میں مبتلا ہو، چاہے وہ دل کی بیماری ہو، جس چیز کی بھی بیماری ہو، اس میں ٹھیک ٹھاک پیسہ چاہیے۔ آج کل چھوٹے سے مرض میں بھی ٹھیک ٹھاک پیسہ لگ جاتا ہے، تو وہ مرض بھول کے بزنس شروع ہونے لگا، اور بزنس کے لیے بھی ان کے پاس پیسے نہیں تھے کہ وہ انگوٹھی بیچ کے پیسہ لایا گیا ہے اور پھر اس کے بعد وہ بوتیک چلے گی۔ تو پھر بیماری کا علاج کہاں سے ہو رہا ہے بنٹی ببلی؟ یہ بتاؤ، وہ پیسے کہاں سے آ رہے ہیں؟ تم لوگ تو مانگتے نہیں ہو، ہاں، تم لوگ تو خود اپنے ہاتھوں بے نقاب ہو رہے ہو۔ تم لوگوں کے لیے تو روز نئے نئے سوالات کھڑے ہو رہے ہیں، کیونکہ تم لوگوں کے پاس اب یہ جو بیماری ہے نا، گلے کی ہڈی بن چکی ہے، اب یہ تم لوگوں سے سنبھالی نہیں جا رہی چیز، اب تم لوگ بوتیک لے کر آ رہے ہو۔ چلو اچھی بات ہے، بوتیک لے کے آؤ، بیماری کو ہٹا دو، بیماری ختم ہو چکی ہے۔ ماریا ماشاءاللہ بالکل صحتیاب ہو چکی ہے، کیونکہ جب ماریا کا آپریشن ہوا تھا اس وقت ماریا کی شکل دیکھو، جس کو شیو کر دیا گیا تھا، اس کی بھویں مڈا دی گئی تھی، اس کے بال اتار دیے گئے تھے، اور اب اس کی شکل دیکھو، نارمل ہے، نارمل لوگوں کی طرح ہے۔ رہی رنگ کی بات، تو وہ تو عورت کے جو ہے نا اس عمر میں آ کے رنگ ڈھنگ چینج ہوتے ہی رہتے ہیں، 3 بچے ہو گئے ہیں، لائف چینج ہوتی ہے، بڑے رنگ ڈھنگ انسان کے بدلتے ہیں، اس میں کوئی وہ بڑی بات نہیں ہے، بی پی عورت کا اپ اینڈ ڈاؤن چلتا رہتا ہے، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ تم لوگ علاج کہاں سے کروا رہے ہو جب بزنس کے لیے تم لوگوں نے انگوٹھی بیچی؟ تم لوگ گھر کیسے سنبھال رہے ہو جب تمہارے گھر میں ہیلپر نہیں ہے، تمہارے گھر والے ساتھ نہیں دے رہے؟ پھر یہ جناب کہتے ہیں کہ بازار بھی چلی گئیں، کپڑے لینے بھی چلی گئیں، کیسے، کہاں سے ہمت آ رہی ہے؟ میں نے تو جتنے بھی اب تک اس مرض میں مبتلا لوگ دیکھے ہیں، ان کی ہمتیں ٹوٹی ہوئی ہوتی ہیں، وہ بستر پہ اٹھ کے صحیح سے نہیں بیٹھ رہے ہوتے۔ لیکن اب یاد رکھیے گا، میں نے اس کے اوپر ریئیکشن دیا نا، یہ ساری جو ٹاپک ہے نا، آنے والے 2 دن ویڈیو کے بعد آپ کو یہ تمام چیزیں نظر آئیں گی کہ جو ببلی ہے اس سے بیڈ سے اٹھا نہیں جائے گا، اس کی ہمت ٹوٹ جائے گی۔ اور پھر جو انہوں نے گھر کا نیا ڈرامہ کیا تھا، جو لینے کی کوشش کی تھی گھر، آپ یہ دیکھیں کہ وہ بھی فلاپ ہو گیا، کیونکہ ان کو جو ہے نا لوگ بے نقاب کر رہے ہیں اس وقت، ان کی تمام چیزوں کو لوگ اچھی طریقے سے نظر رکھے، چیل کی طرح نظر رکھے بیٹھے کہ یہ کر کیا رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا شروع میں نے 2 تصویر لگائی نوشین سسٹر کی، جو کہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ گاؤں شفٹ ہو گئی ہیں، انہوں نے باقاعدہ وہاں کا گھر دکھایا، وہاں کا ماحول دکھایا، اور وہ کہتی ہیں اب ہم یہاں پہ شفٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر نے ہمیں بولا ہے کہ ایک صاف ماحول، ایک صاف تازہ ہوا چاہیے، روشنی چاہیے، واک کی جگہ چاہیے، تمام چیزیں ہمیں یہاں ملیں گی۔ اب ہر جو ہنا آصف ہیں وہ بھی اپنی لائف دکھا رہے ہیں، علاج دکھا رہے ہیں، سب کچھ دکھا رہے ہیں، اپنی تکلیف دکھا رہے ہیں، ان کی حالت ہمیں بیاں کری کہ ہم ان کے اوپر بات نہیں کر سکتے سوائے دعا کے۔ تو یہ چیزیں دکھانے کے بعد میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ لوگ نوشین سسٹر کو کاپی کرتے ہیں۔ نوشین سسٹر اس کھلے ماحول میں ایک گاؤں میں شفٹ ہو گئے، اب یہ گاؤں میں نہیں جا سک رہے، کیونکہ ہم ریئیکشن والوں نے ان کے اوپر چیل کی طرح نظر رکھی ہے۔ اب یہ کراچی میں رہتے اس طرح کا گاؤں جیسا گھر ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، اب جناب ان کو اس طرح کا گھر نہیں مل رہا، تو اب کہتے ہیں ٹائم لیں گے، ہم کون سا ہمیں یہاں کوئی نکال رہا ہے، خود ہی سے بات کرتے ہیں، خود ہی سے مکر جاتے ہیں۔ خیر، اب یہ جو بزنس کا نیا جو ایک ڈرامہ ہونے لگا ہے، یہ ایک سیزنل ہے، میں نے آپ سے کہا تھا نا ان کی ہر چیز سیزنل ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے عید آنے والی ہے، یعنی بڑی عید آنے والی ہے، اس سے پہلے یہ لوگ تھوڑی سے عرصے بس اپنا بوتیک چلائیں گے، اس کے بعد بولیں گے یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بوتیک بند ہو گئی، آگ لگ گئی، فلانا ہو گیا، ڈھمکانا ہو گیا، وہ چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اب آتی ہوں میں دوسری ویڈیو پہ، جو آج آئی ہے۔ آج کی ویڈیو میں یہ محترمہ کپڑے دیکھنے پھر پہنچی ہوئی تھی۔ واہ بھائی، میں تو کہتی ہوں ایسی ہمت سب کو ملے، مجھے بھی ملے بھائی ایسی ہمت ببلی جیسی۔ اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ اتنا سارا من و من سامان خرید کے لیا ہے، پچھلے 1 دن پہلے یہ انگوٹھی بیچ کے رو رہے ہیں کہ ہم نے اس سے اپنا کام شروع کرنا ہے، ہمارے پاس نہیں ہے پیسے۔ تو یہ سامان کیا تم لوگوں کو چندے میں مل رہا تھا؟ رستے میں چلتے ہوئے فی سبیل اللہ مل رہا تھا؟ پانی کی بوتلیں بھی آ رہی ہیں جی، وہ ڈمپلرز بھی خریدے جا رہے ہیں، بچوں کے ٹوائز بھی خریدے جا رہے ہیں، یہ مفت میں آتا ہے؟ آج کے وقت میں نا، میں آپ کو بتاؤں، جو حلال کما رہا ہے نا مرد، جو حلال کمانے واقعی جاتا ہے، جو تکلیف اٹھاتا ہے اپنے بیوی بچوں کے لیے، اس کے لیے 2 وقت کی روٹی کمانا مشکل ہو گیا ہے۔ جو یہ لوگ اتنے روتے ہیں نا یوٹیوب پر، جو یہ مانگتے ہیں،
یہ عادی ہو چکے ہیں. ایک ہوتے ہیں جو ہمارے سڑک پہ چلتے بھکاری ہوتے ہیں، یہ ڈیجیٹل بھکاری بن چکے ہیں، جن کو اتنا لوگوں نے دے دیا ہے کہ ان کے اندر پیٹ بھرا ہوا ہے. آپ سوچیں کہ اتنی بڑے مرض میں یہ عورت مبتلا ہے، اس کے پاس اس کے علاج کے پیسے بھی ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے نا بوتیک کے لیے پیسے نہیں ہیں، اس کے لیے انگوٹھی بیچی ہے، پھر اگلے دن جو ہے اتنی شاپنگ کے پیسے آ گئے. تو یہ سب ڈرامہ کیا ہے؟ کبھی پل میں تولا پل میں ماشا. عوام کو ان لوگوں نے چے بنا کے رکھا ہوا ہے، جو سچی بات بولوں، پاگل بنا کے رکھا ہوا ہے. ایکٹنگ کا ایوارڈ اگر جاتا ہے نا اس سال کا، تو وہ انہی پہ جاتا ہے.